बुशरा बीबी को इन्होंने बिल्कुल खाने में, तो उसके बाद जो मुझे नाक से और मुंह से और जिस तरह से उल्टियाँ आई हैं और पानी इस तरह बहा है आंतों सारियों से कि अभी तक मेरे पेट में जलन होती है, आंतों में जलन। कुछ ऐसा दिया बुशरा बीबी को खाने में, उसने खुद मुझे बताया। जो कम ज़र्फ लोग समझते हैं कि जी ये बनी गाला में किसी डील के तहत है, मैं खुद देख कर आया हूँ। पूरे कमरे सील्ड हैं, सील्ड बाकायदा हैं, और उसे कमरे में बंद किया हुआ है। कोई खिड़की की खुलने की गुंजाइश नहीं है उसमें, कोई हवा उसमें आने की गुंजाइश नहीं है। और फिर जो उसको खाने में दिया गया, उसने खुद बताया कि उसमें इतनी मिर्चें थी, मैंने समझा शायद मसाला तेज़ होगा, लेकिन उसके बाद जो थोड़ी देर बाद रात को, उसके बाद जो मुझे नाक से और मुंह से और जिस तरह से उल्टियाँ आई हैं और पानी इस तरह बहा है आंतों सारियों से कि उसके मेरी कोई मुलाकात 5 दिनों के बाद हुई थी इस खाने के, और उन्होंने कहा अभी तक मेरे पेट में जलन होती है, आंतों में जलन होती है। तो अब ये मैंने तो आके कहा कि इनका जो है इस चीज़ का सीरियसली नोटिस लिया जाए, कोई इसमें जो है उसका डॉक्टर्स जाके मुआयना करें और देखें कि इसमें क्या चीज़ ऐसा एसिडिटी, कौन सी एसिड सा, अल्लाह जाने क्या था। बज़ाहिर वो सेहत में ठीक थी, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं 7 दिन से खाना नहीं खा सक रही हूँ, इसलिए कि वो सारा सिस्टम जो है वो इस तरह से जलन महसूस करता है। तो जाहिर है कि वो उनकी कस्टडी में है भाई, और ये रियासत का काम है। एक फ़र्स्ट लेडी थी, आप इमरान खान की बीवी थी, एक इंसान तो कम से कम थी, एक औरत भी थी। आपने उसको इस अंदाज में रखा हुआ और तिब्बी मुआलिज अगर उनकी मर्ज़ी के नहीं होंगे, या उनको ऐसे ही आप एस्प्रीन दे देंगे या पक्की दे देंगे, ले जी ये सब गोल ले लो या ये सिपारी खा लो, तो ये इस तरह से तो काम नहीं चलेगा। और इमरान खान साहब वो मैंने इसलिए कि उन बारे में मैं नहीं कह सकता क्योंकि मैं उनसे मुलाकात अभी रिसेंटली नहीं हुई है। अगर अलीमा खान कह रही हैं तो वो उससे ज़्यादा देखें। बहन, वो कहते हैं कि बीवी जेब की तरफ देखती है और बहन और माँ सेहत की तरफ देखती है हमेशा आंखों में। ये एक मसल मशहूर है, ये नहीं कि इस केस में के मुतालिक मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, लेकिन ज़ाहिर है बहन तो माँ होती है, और बहन ने अगर महसूस किया है कि उनकी आंखों में कोई ऐसी है तो यकीनन इस बात को संजीदा लेना चाहिए। और इमरान खान की आदत नहीं है, जैसे मैंने अर्ज़ की, कि वो इस किस्म की शिकायत करें, लेकिन ये रियासत का फ़र्ज़ है। और ये जब तक कस्टडी में होता है तो सुपरिटेंडेंट जेल के वो टोटल एक उसकी जागीर होती है, उसकी मिल्कियत होती है, उस पर दस्तरस होती है किसी इनमेट का। इमरान खान साहब तो खैर चलें एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, किसी भी जो कैदी है उसकी सेहत और उसका तमाम चीज़ों की जो है ख्याल रखना ये सुपरिटेंडेंट जेल और जेल अमले का काम है। उनकी खुराक हो, उनकी सेहत हो, उनकी जो है जो भी लवाजमात ज़रूरियात हैं, इंसानी हकूक़ से भी माख़ज़ हैं और दुनिया के कवानीन से भी हैं, हमारे कानून में भी यही माख़ज़ है। तो इसलिए मैं समझता हूँ ये संजीदा बात है। और बोर्ड ऑफ डॉक्टर्स जो उनका अपने मुआलिज हैं, उनके तो कैंसर हॉस्पिटल भी है शौकत खानम में, वहाँ से बोर्ड ऑफ डॉक्टर्स आने को तैयार हैं। ये उनको दस्तरस और रसाई दें, वो आकर इनका मुआयना करें, क्योंकि हमारे लिए और सारी कौम के लिए फ़र्स्ट लेडी और फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का बिल्कुल सेहत और उनकी ज़िंदगी के बारे में सबको फ़िक्र है। थैंक यू। देखें, ये भुट्टो का फ़ैसला बिल्कुल मिस ट्रायल है, इसमें कोई दूसरी आ रहा नहीं। सारी दुनिया यही कहती है, हम आज तक कहते आए हैं, हमारी काला कोट हमेशा यही है, बुनियादी हकूक़ और रूल ऑफ लॉ, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ जो कि बुनियादी हक़ है। इसलिए ये मिस ट्रायल है, इसमें कोई शक नहीं है। ये फ़ैसला काबिल तहसीन है, और रेफरेंस चूँकि थी, रेफरेंस में सिर्फ सवाल का यही जवाब देना था। अब हम देखें कि इतने सालों के बाद मुझे बताएं, क्या आपने अपना तो माथे से कलंक का टीका जो है साफ़ कर दिया शायद, लेकिन क्या भुट्टो वापस आ सकते हैं? क्या इस कौम को एक जय्यद कायद जो है उसकी रहनुमाई मिल सकती है? क्या ऐसा शख्स जो कि एक स्टेट्समैन था और दुनिया का, हेनरी किसिंगर कहता है कि ही वॉज द टॉलेस्ट स्टेट्समैन इन द कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड, वो इसके बावजूद के धमकी दी थी, फिर भी वो मानता है अपनी किताब में कि भुट्टो जैसा कोई स्टेट्समैन उस वक्त का उनमें नहीं था। तो हमने ऐसे कायद से
جو ہے اس کو لحد میں اتار دیا. اب ہم نے ایک ایسا قائد جو عوام کے دلوں کی دھڑکن ہے اسے ہم نے اڈیالہ جیل میں رکھا ہوا ہے. آپ کا سوال بالکل ٹھیک ہے اور میں توقع کروں گا, اور ہم نے بار بار کہا ہے ایک ہائیسٹ جوڈیشل وہ بنائیں, کمیشن بنائیں. اور کل بلاول بھٹو نے بھی اس بات کی تائید کی, اور یہی بات جو ہے کے پی کے وزیر اعلیٰ نے بھی کہا کہ 9 مئی کے سارے کیسز جو ہے وہ ختم کرتے ہیں, کیونکہ عوام جو ہے وہ اپنا دو ٹوک فیصلہ دے چکی ہے. اور بلاول نے بھی تائید کی کہ ایک جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے. سو جتنی جلدی بنائیں اس چیز کا, تاکہ یہ بیانیہ آئے کہ 9 مئی کا فراڈ تھا یا 9 فروری کا فراڈ تھا. یہ دونوں فراڈ جو ہے سامنے آئے, چاہیں 9 مئی اور 9 فروری, ان دونوں کی مماثلت ہے, کیونکہ 9 مئی کیا ہی 9 فروری کے لیے گیا. اور اس دوران میں کس کو ایلیمنیٹ کرنے کی کوشش کی گئی؟ ایک ہی فریق, ایک ہی شخص, ایک ہی پارٹی کو فریق کی گئی, ختم کرنے کی کوشش کی گئی. سو مت کریں ایسا کھلواڑ, اور یہ بات اس کے بعد کہ 40 سال بعد اس کو ٹیک اپ کریں, آج ہی خدا را ٹیک اپ کریں, کیونکہ ساری قوم اور ساری بین الاقوامی برادری بھی اس بات کو تسلیم کرتی ہے. جی ایک اور آپ کے سوال لینے سے پہلے دیکھیں, میں سمجھتا ہوں میڈیا پر بنیادی حقوق سے جو متجاوز جو پابندیاں لگائی جا رہی ہیں, ٹویٹر کا بند کرنا, یوٹیوب کا بند کرنا, انسٹاگرام کا بند کرنا, یہ چیزیں قابل قبول نہیں ہیں. اور وہ بھی ایسی وقت میں اور اس دنیا میں جہاں ساری دنیا ان چیزوں سے استفادہ کرتی ہے. آپ اپنے ہی عوام کو, اپنی ہی قوم کو, اپنے ہی ملک کو, اپنے ہی نوجوانوں کو ان چیزوں سے محروم کر رہے ہیں. تو ہم بالکل میڈیا کے ساتھ ہیں اس معاملے میں. میڈیا کی آواز کے ساتھ ہماری آواز جائے گی. جہاں میڈیا کے پرسنل پر کسی پر اٹیک ہوگا یا کسی پر بندش آئے گی, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے انشاءاللہ تن من دھن کے ساتھ. اچھا کھوسا صاحب, آج نیب کیس میں عمران خان کی ضمانت کے حوالے سے سماعت ہوئی ہے, آپ اس وقت نکل رہے ہیں, کیا کچھ آج کی سماعت میں ہوا ذرا بتائیے گا. آج کی سماعت میں اس پیش رفت اس لیے نہیں ہوئی کہ خیر سے دفتر نے جو ہے پروسیس ہی جاری نہیں کیا دوسرے فریق کو, حالانکہ ساری دنیا کو پتہ تھا آج لگا ہوا ہے. لیکن یہ تاخیری حربے ہیں بدقسمتی سے جو پروسیکیوشن یا نیب استعمال کرتی ہے, تاکہ جتنی زیادہ آپ اس کو جو ہے عمران خان کو اندر رکھ کے اور پیچھے سے پھر بلڈوز کر کے ان کو سزا کر دی جائے, تاکہ یہ جو ہے پٹیشن ان کی انفرکچوس ہو جائے. باہر کیا آج انہوں نے جو ہے جج صاحب نے اس کا نوٹس لیا ہے اس کا, اور اگلے ہفتے کے لیے انہوں نے پھر کیس کو لگایا ہے سماعت کے لیے, اور امید ہے انشاءاللہ اگلے ہفتے ان کی ضمانت ہو جائے. سوال یہ بتا دیجیے, کل علیمہ خان نے ایک کنسرن ظاہر کیا کہ عمران خان کو انفیکشن ہو گیا سخت قسم کا, اور ان کی آنکھیں کافی ریڈ تھیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کیا گیا ہے یا ان کا ہو گیا ہے؟ اور انہوں نے ساتھ میں یہ بھی بتایا کہ کسی کو انہوں نے بتایا ہی نہیں. دیکھیے, میں نے دیکھا ہے کہ عمران خان شکایت نہیں کرتے. عمران خان ایک میں تو سمجھتا ہوں ایک مرد حر ہے اور مجاہد ہے. وہ اپنی, حالانکہ اس نے اڈیالہ ادھر اٹک جیل میں تھا, تو اٹک جیل میں اس نے ایسی تفنن کیا کہا, پہلے دن جب مجھے یہاں لے کر آئے تو ایک اوپن تھا, بیرک سا تھا, اور جب بارش ہوئی تو پانی سارا اندر آ گیا, اور میٹ جو ہے وہ 2 دن تک گیلا رہا, میں تو سو نہیں سکا. اور پھر اتنی چھوٹی یہ, اور پھر ساری رات کو وہ بڑے بڑے بلب جو ہے جلتے تھے, اور سارے پتنگے دنیا کے, کیونکہ وہ جنگل ٹائپ چیز ہے تو ساری دنیا کے پتنگے آ جاتے تھے, بڑے ہنستے وہ کہہ رہے ہیں. اور پھر کہتے ہیں کہ اتنی سی دیوار تھی اور اس کے اوپر کیمرہ تھا, وہ آپ اشنان بھی نہیں کر سکتے, اور آپ جو ہے تو یہ 2 دن تو پھر ہم نے خیر سیشن جج صاحب کو بھجوایا, وہاں شکایت ہوئی تو انہوں نے اس کمرے سے ہٹایا, لیکن انہوں نے کوئی پروٹیسٹ لاج نہیں کی. میں آپ کو اس کی کیریکٹر کا بتا رہا ہوں, اس نے برداشت کیا, لیکن وہ پھر اپنے اسپرٹس میں تھا. اسے اپنی سہولت کی بجائے اسے قوم اور ملک کی اور اس کے مستقبل کا زیادہ اس کو جو ہے ادراک ہے اور اس کو فکر ہے. اور وہ کہتا ہے کہ مجھے بھلا نہ تو میں ڈیل کروں گا اور نہ ہی میں ملک چھوڑ کر ان چوروں لٹیروں اور بگوڑوں کی طرح جاؤں گا. میرا مرنا جینا یہیں اسی دھرتی میں ہے. مجھے بھلا سارے پاکستان کی جیلیں پھر آ لیں, لیکن میں حقیقی آزادی عوام کو دلا کر رہوں گا. کا مقصد یہ تھا کہ انفیکشن ہو جانا اور کسی کو نہ بتانا, فیملی کو بھی نہ بتانا. دیکھیں, مجھے نہیں, یہ علیمہ بیوی سے پوچھیے گا انفیکشن کیا تھا. آج میں نے جانا تھا
لیکن اس کیس کی وجہ سے میں نہیں جا سکا، اس لیے میں اس پر کامنٹ نہیں کرتا. ہاں لیکن